کا قصہ ہے، کئی پہلو اس تصویر کے، برفیلے سبزہ زاروں میں یہ آنسو تو کشمیر کے ہیں۔ میری امی اجازت دو مجھے کشمیر جانا ہے، مجھے سوئی ہوئی امت کی قسمت کو جگانا ہے، مجھے اس قوم کے سب نوجوانوں کو بتانا ہے، جہاد فی سبیل اللہ کا آیا زمانہ ہے۔ میرے ننھے مجاہد کس لیے کشمیر جاتا ہے، جدائی دے کے ماں کی مامتا کو آزماتا ہے، جہنم بن چکی ہے آج کل کشمیر کی وادی، کہ جس وادی میں شیطان خون کے دریا بہاتا ہے۔ دین کی آن پر میں زندگی قربان کر دوں گا، ہر ایک پرچم سے اونچا پرچم اسلام کر دوں گا، میدان جنگ کے اندر میں حاضر جان کر دوں گا، جہاں سے اہل باطل کو تہی دامان کر دوں گا۔ میرے بچے تو کیوں مجھ پر ستم کی بات کرتا ہے، میرے امید کے گلشن کو کیوں برباد کرتا ہے، ادھر لا اپنی یہ بندوق یہ تلوار مجھے دے دے، تجھے جانے نہ دوں گی کیوں مجھے ناشاد کرتا ہے۔ میرے رستے میں مت آما نہ تو التجائیں کر، کیا کرتی ہے ایسے وقت میں جو نیک مائیں کر، میں اسماعیل بنوں تو ہاجرہ بن کر دعائیں کر، شہادت کے لیے تو دل بڑا بے چین ہوتا ہے، میرے لختے جگر نور نظر جاؤ خدا حافظ، یہ لو بندوق یہ تیرو تفنگ جاؤ خدا حافظ، محافظ ہو تو مسلم قوم کے جاؤ خدا حافظ، ملوں گی تم کو جنت میں انشاءاللہ خدا حافظ۔ میری ماں نے اجازت دی مجھے کشمیر جانے کی، جہاد فی سبیل اللہ ہمیں جنت کو پانے کی، جہاد فی سبیل اللہ ہمیں جنت کو پانے کی۔